नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। छठा पारा सूरत माइदा आयत नंबर 5। लफ्ज़ी तर्जमा यसअलूना का, आपसे पूछते हैं, माज़ा क्या, उहिल्ला हलाल है लहुम उनके लिए, कुल कह दीजिए उहिल्ला हलाल है, लकुम तुम्हारे लिए, तय्यिबात पाकीज़ा चीज़ें, वमा और जो अल्लम तुम सुधार रखा हो तुमने, मिनल जवारिही ज़ख्म देने वालों में, मुकल्लिबीन शिकार पर दौड़ाने को, तो अल्लिमूनहुन्ना सिखाया करते हो इनको, मिम्मा इससे जो अल्लमाकुमुल्लाहु सिखाया है तुमको अल्लाह ने, फ़कुलू पस खाओ, मिम्मा इस चीज़ से जो अमसकना जो वह पकड़ रखें, लैकुम तुम्हारे लिए, वज़कुरू और याद करो या लो इस्मल्लाहि नाम अल्लाह का, अलैहि इस पर, वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह से, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला सरीउल हिसाब बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। अल यौमा आज के दिन, हिल्ला हलाल कर दी गई, लकुम तुम्हारे लिए, तय्यिबात पाकीज़ा चीज़ें, और तामू और खाना, अल्लाह जीना उन लोगों का जो ऊतुल किताबा दिए गए हैं किताब, हिल्लुन हलाल है लकुम तुम्हारे लिए, और तामुकुम और खाना तुम्हारा, हिल्लुन हलाल है लहुम उनके लिए, वल मुहसनात और पाक दामने, मिनल मोमिनाती मोमिन औरतों में, वल मुहसनात और पाक दामने, मिनल लाजीना उन लोगों में से जो ऊतुल किताबा दिए गए हैं किताब, मिन कबलिकुम तुमसे पहले, इज़ा जब के आताई तुम हुन्ना दो तुम उनको, अजूरा हुन्ना उनका महर, मुहसिनीना निकाह में लेते हुए, गैर मुसाफिहीना ना के बुरे कामों के लिए, वला और ना ही मुत्ताखिजी और ना ही पकड़ने वाले, अखदानी छुपी दोस्ती, अमन और जो यकफुर कुफर करे, बिल ईमानी ईमान के साथ, फ़क़त पस तहकीक हाबिता बर्बाद हो गया, अमल हो उसके अमाल, वाहवार वो फिल आखिरत आखिरत में, मिनल खासिरीन खसारा पाने वालों में से होगा। बहुत अहम आयात। फरमाया आपसे पूछते हैं कि इनके लिए क्या हलाल किया गया है, कह दीजिए तुम्हारे लिए पाकीज़ा चीज़ें हलाल की गई हैं, और शिकारी जानवरों में से जो तुमने सुधार रखे हैं, जिन्हें तुम शिकारी बनाने वाले हो, इन्हें इसमें से सिखाते हो जो अल्लाह ने तुम्हें सिखाया है, तो इसमें से खाओ जो वो तुम्हारी खातिर रोक रखें, और इस पर अल्लाह का नाम जिक्र करो और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। बेशक इस आयत में खाने पीने की अशिया की हिल्लत और हुर्मत के मुतल्लिक एक अजीम शान असूल दिया गया है कि हर चीज़ की असल अबाहत है। इसका मतलब ये है कि खाने पीने की तमाम अशिया दो शर्तों के साथ तुम्हारे लिए हलाल हैं। एक ये कि वह चीज़ पाकीज़ा और साफ़ सुथरी हो, गंदी बासी सड़ी हुई और बदबूदार ना हो। दूसरे ये कि इससे मुतल्लिक शरीयत में ये सराहत ना हो कि वह हराम है। इस तरह हराम अशिया का दायरा बहुत महदूद हो जाता है और हलाल अशिया का दायरा बहुत वसी हो जाता है। वमा अल्लम तुम मिनल जवारिही मुकल्लिबीन, यानी वो शिकार हलाल हैं जिसे तुम शिकारी जानवरों मसलन कुत्तों, चीतों और बाज़ों वगैरह के ज़रिए शिकार करो। सैयदना अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाज़ से शिकार करने के बारे में सवाल किया गया तो आपने फरमाया, वो जो तुम्हारे लिए रोक ले तुम इसे खा लो। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कुत्ता पालता है तो हर रोज़ इसकी नेकियों में से एक के रात कम होता है, अस्तगफिरुल्लाह, सवाए बकरियों या खेती वगैरह की हिफाजत के लिए रखे कुत्ते के या शिकार के कुत्ते के। यानी इन दो सूरतों में कुत्ते रखे जा सकते हैं, पाले जा सकते हैं कि हिफाजत के लिए या फिर शिकार के लिए सुधाए जाएं। इसके अलावा जो शख्स कुत्ता पालता है तो हर रोज़ उसकी नेकियों में से एक के रात कम होता है। तो किसको ये सौदा मंजूर है? सोचिएगा ज़रूर। तो अल्लिमूनहुन्ना मिम्मा अल्लामकुमुल्लाहु फ़कुलू मिम्मा अमसकना अलैकुम, यानी जब शिकारी जानवर सुदाया हुआ हो
وہ شکار کو اپنے مالک کے لیے پکڑے رکھے اور اسے چھوڑتے وقت اللہ کا نام لیا گیا ہو تو یہ شکار حلال ہے، خواہ وہ اسے قتل ہی کیوں نہ کر دے۔ سیدنا عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، میں نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، میں سدائے ہوئے کتوں کو چھوڑتا ہوں اور وہ میرے لیے شکار کرتے ہیں اور میں اللہ کا نام لے لیا کرتا ہوں۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اپنے سدائے ہوئے کتے کو چھوڑو اور اللہ کا نام لے لو تو جو شکار وہ تمہارے لیے پکڑے اسے کھا لو۔ میں نے کہا، اگر وہ اسے قتل کر دیں؟ فرمایا، خواہ وہ اسے قتل کر دیں، بشرطیہ کہ قتل میں کوئی ایسا کتا شریک نہ ہو جو ان میں سے نہ ہو، کیونکہ تم نے اپنے کتے کو چھوڑتے وقت اللہ کا نام لیا ہوتا ہے، کسی دوسرے پر اللہ کا نام نہیں لیا ہوتا۔ میں نے عرض کی کہ میں شکار پر چھری لگی ہوئی لاٹھی پھینکتا ہوں جو اسے لگ جاتی ہے۔ فرمایا، اگر تم ایسی لاٹھی پھینکو اور وہ اسے پھاڑ دے تو اسے کھا لو، اور اگر وہ لاٹھی عرض کی طرف سے لگے اور وہ مر جائے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ وہ اس چھری سے نہیں ذبح ہوا بلکہ اس لکڑی کے لگنے سے وہ مرا ہے، تو اس کا مطلب ہوگا کہ وہ چوٹ لگنے سے مرا ہوا جانور ہے اور اسے مت کھاؤ۔ یہ ہے ہمارا دین، بہت آسان اور بہت خوبصورت۔ سیدنا عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اپنے کتے کو بھیجو تو اس پر اللہ کا نام لو، اور اگر وہ تمہارے لیے پکڑے اور تم اسے زندہ پا لو تو اسے ذبح کر لو، اور اگر تم اسے پاؤ کہ اس نے اسے قتل کر دیا ہے لیکن اسے خود نہیں کھایا تو پھر تم اسے کھا لو، کیونکہ کتے کا اسے پکڑنا ہی اسے ذبح کرنا ہے۔ یعنی جب سدائے ہوئے کتے کو چھوڑتے وقت بسم اللہ پڑھ لیا جائے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اس کو، بے شک اس نے پکڑنے میں اس کو ذبح ہی کر دیا تو بھی وہ حلال ہے۔ ان اللہ سریع الحساب۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس سے حساب لیا گیا اسے عذاب دیا گیا۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے عرض کی، کیا اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا فَسَوْفَ يُحَاسِبُكُمُ الْحِسَابًا يَسِيرًا سورۃ انشقاق میں؟ سو قریب اس سے حساب لیا جائے گا، نہایت آسان حساب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ آسان حساب تو بس سرسری پیشی ہے، لیکن جس سے حساب کی قریت کی گئی تو اس کو ضرور عذاب ہوگا۔ جو پوچھا گیا وہ مارا گیا۔ استغفر اللہ۔ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ آمین ثم آمین۔ فرمایا، آج تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کر دی گئیں، اور ان لوگوں کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے جنہیں کتاب دی گئی ہے، اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے، اور مومن عورتوں میں سے پاک دامن عورتیں اور ان لوگوں کی پاک دامن عورتیں جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی، جب تم انہیں ان کے مہر دے دو، اس حال میں کہ تم قید نکاح میں لانے والے ہو، نہ کہ بدکاری کرنے والے اور نہ ہی چھپی آشنائیں بنانے والے، اور جو ایمان سے انکار کرے تو یقیناً اس کا عمل ضائع ہو گیا اور وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ اليوم احل لکم الطیبات وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم۔ اہل کتاب کا کھانا کھانے کے لیے بنیادی شرائط یہ ہیں کہ ذبیحہ پر اللہ کا نام لیا گیا ہو، چیز پاکیزہ ہو، اور ان کے دسترخوان پر کوئی حرام چیز مثلا شراب یا سور کا گوشت وغیرہ نہ ہو، اور اگر ان کے دسترخوان پر ایسی اشیاء پڑی ہوئی ہوں تو ان کے ساتھ کھانا تو درکنار، ان کے برتن بھی استعمال کرنا جائز نہیں جب تک کہ انہیں اچھی طرح دھو کر پاک اور صاف نہ کر لیا جائے، اور یہ استعمال مجبوراً ہو۔ سیدنا عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ خیبر کے دن چربی سے بڑھا ہوا ایک تھیلا پھینکا گیا، جسے میں نے اٹھا لیا اور کہا کہ آج میں اس میں سے کسی کو کچھ نہیں دوں گا۔ جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری اس بات پر مسکرا رہے تھے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ خیبر کی فتح کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک یہودی عورت کی طرف سے بکری کے گوشت کا ہدیہ پیش کیا گیا جس میں زہر ملا ہوا تھا۔ استغفر اللہ۔ کتابیہ عورتوں سے شادی کے جواز کے لیے شرط لگا دی گئی کہ ان کا مہر ادا کر دیا گیا ہو اور مقصود شادی کرنا اور عفت حاصل کرنا ہو، اور اعلانیہ یا چھپ کر زنا کی نیت نہ ہو۔ ارشاد فرمایا سورۃ نساء میں، جبکہ وہ نکاح میں لائی گئی ہوں بدکاری کرنے والی نہ ہوں اور نہ ہی چھپی دوستیاں کرنے والی، اور فرمایا سورۃ بقرہ ہی میں، اور مشرک عورتوں سے نکاح نہ کرو یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں۔ اَمَن یکفر بالایمان فقد حبط عملہ
وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اس زمانے کا یعنی اب سے قیامت تک کوئی یہودی ہو یا نصرانی یا کوئی اور دین والا میرے متعلق سنے اور میری لائی ہوئی شریعت پر ایمان لائے بغیر مر جائے تو وہ دوزخی ہے۔ استغفر اللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔